السلام علیکم. یوفون کال پیکجز اگر آپ بھی دیکھنا چاہتے ہیں, یوفون کے ون ڈے کال پیکج, یوفون ہاورلی کال پیکج, یوفون منتھلی کال پیکج اور یوفون ویکلی کال پیکج, تو آج آپ لوگوں کو یہ سب کچھ بتانے والا ہوں کوڈ کے ساتھ اور کتنے روپے پہ لگے گا, یہ سب ڈیٹیل دینے والا ہوں. ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور فالو کر دینا ہے. سب سے پہلے دوستو یہاں پر آپ لوگوں نے اپنے فون ڈائل میں آنا ہے اور ایک ایک کوڈ کو آپ نے نوٹ کر دینا ہے. ویڈیو کو لائک نہیں کیا پلیز لائک ضرور کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. میں ہوں نعمان افریدی اور آپ دیکھ رہے ہیں نعمان افریدی آفیشیل یوٹیوب چینل. بات کر لیتے ہیں یہاں پر سب سے پہلے جو ہمارا کوڈ ہے وہ ٹو ہاور کال پیکج ہے, یوفون ٹو ہاور کال پیکج. یہاں پر آپ لوگوں کو انلمیٹیڈ منٹس ملیں گے اور یہ جو پیکج ہے 5 PM سے 9 PM کے درمیان نہیں ہو سکتا. 6 روپے میں یہ پیکج ہو جائے گا آپ لوگوں کا اور یہ جو ہے 2 ہاور کے لیے صرف ہے. تو سبسکرائب کرنے کے لیے آپ نے *343 ہے ڈائل کر دینا ہے. اس کے بعد ہمارا اگلا جو پیکج ہو یوفون ڈیلی کال پیکج ہے, یہ پورے دن کے لیے ہے, 500 منٹس ہوں گے اور انلمیٹیڈ ہے, لیکن صرف ان کا جو فیئر یوسیج 500 پالیسی ہے, 500 منٹس آپ کو دے گی صرف اور صرف 9.99 روپے میں ایک دن کے لیے ہے. سبسکرائب کرنے کے لیے آپ نے *660 ہے ڈائل کر دینا ہے. اس کے ساتھ آپ لوگوں کو 500 MB صرف فیس بک کے لیے مل جائے گا, تو آپ 500 MB یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوستو ہمارا جو اگلا پیکج ہے وہ یوفون ٹو ڈے کال پیکج ہے. اس پیکج میں آپ لوگوں کو 300 منٹس ملیں گے, اس کے ساتھ 700 SMS آپ لوگوں کو ملیں گے اور 100 MB ملے گی. 50 روپے میں یہ جو پیکج ہے ایکٹو ہو جائے گا, 2 دن کے لیے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. سبسکرائب کرنے کے لیے آپ نے کیا ڈائل کر دینا ہے, یہاں پر آپ نے *300 ہے ڈائل کر دینا ہے یا ڈائریکٹ ہی آپ ریٹیلر سے اسے کروا سکتے ہیں. یہ پیکج آپ کو وہ ایکٹو کروا دے گا, آپ اسے کہو گے کہ 2 دن والا پیکج مجھے ایکٹو کرا دو, تو آپ سے 50 روپے لیں گے وہ. اس کے بعد جو ہمارا اگلا پیکج ہے وہ یوفون کال پیکج ویکلی ہے. یوفون کال پیکج ویکلی میں آپ لوگوں کو 700 منٹس ملیں گے اور اس کے ساتھ آپ لوگوں کو 100 MB ملے گا. ₹100 میں یہ پیکج لگے گا اور 7 دن کے لیے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. سبسکرائب کرنے کے لیے آپ لوگوں نے ڈائل کر دینا *888#, یعنی *888#, جیسے ہی ڈائل کرو گے یہ پیکج آپ کا ایکٹ ہو جائے گا ₹100 میں. اسے آپ ان سبسکرائب کس طرح سے کر سکتے ہیں, اس کے لیے آپ نے ڈائل کر دینا *888#, جیسے آپ ڈال کرو یہ آپ کا جو پیکج ہے وہ انسبسکرائب ہو جائے گا. اس کے بعد جو ہمارا اگلا پیکج ہے وہ یوفون منتھلی کال پیکج ہے. اس پیکج میں آپ لوگوں کو 4000 منٹس ملیں گے پورے 1 مہینے کے لیے اور 400 MB انٹرنیٹ آپ لوگوں کو ملے گا صرف اور صرف 418 روپے میں. پورے 30 دن ویلیڈیٹی ہے, یہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں. سبسکرائب کرنے کے لیے آپ نے *888# ڈائل کر دینا اس کوڈ. اور اس کے علاوہ دوستو آپ لوگ پیکجز لگا سکتے ہیں, اگر آپ کہتے ہیں کہ منتھلی کے لیے ایک بڑا پیکج چاہیے تو آپ سپر کارڈ کروا سکتے ہیں 599 والا, 550 والا یا سپر منی کارڈ آپ 15 دن کے لیے کروا سکتے ہیں. 350 والا جو ہے آپ ریٹیلر سے کروا سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. تو یہی پیکج تھے میں نے جو آپ لوگوں کو بتا دیے. اگر آپ لوگوں کو یہ پیکج اچھے نہیں تو آپ خود بھی سرچ کر سکتے ہیں اس بارے میں, اور اگر آپ انٹرنیٹ پیکجز دیکھنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا, آپ انٹرنیٹ کے پیکج کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں اور ساتھ میں آپ لوگوں کو فری واٹس اپ نظر آ رہا ہے اسکرین پر, آپ اس کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.